سلام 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 زینب سلام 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 تجھ پہ زینب سلام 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 زینب سلام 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 زینب سلام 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 زینب سلام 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 زینب سلام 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 زینب سلام سلام زینب سلام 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 زینب سلام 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 تجھ پہ زینب سلام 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 تجھ پہ زینب سلام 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 زینب سلام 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 زینب سلام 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 باس قاسم نا باسو اکبر کوئی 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 کوئی مونس نا یا ورنا لشکر کوئی سر مرحلہ میری زینب تیرا ہی تھا کام تجھ پہ زینب سلام سلام یا تو حسنین کلمہ جناب زینب ام کلثوم یا آپ کے خود چار فرزند یہ دونوں میں سے کچھ ایک ہو سکتا ہے یا دونوں بھی ہو سکتے ہیں کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے اور نور کا یہ عالم ہے کہ آنکھیں چندھیا جا رہی ہیں کھیرا ہو جا رہی ہیں اب یہاں انکار کا سوال رہ جاتا ہے تو ویسے بڑا گھر کا رشتہ ہم تو خود سے رشتہ بھیجنے کی تمنا رکھتے ہیں اور اگر خود سے رشتہ آ جائے کیا کہنے آپ نے آنے کے بعد جناب عقیل کو مثبت جواب دیا مثبت جواب دے دیا اب یہ رشتہ پکا ہو گیا مولائے کائنات اور جناب فاطمہ کو لگ گیا
हो जाती है, और जब दरे दौलत अमीर अल-मोमिनीन के दर पे आती है, जब दर पे कदम रखा है, पहली शर्त कहानी में हसनैन करीमैन जैनबों में कुलसूम की माँ बन गया, कादिमा बन गया, कादिमा कुछ और नहीं, कादिमा बन के आ रही, और कादिमा बन के आ रही हूं तो कादिमा बन के दिखाया। कभी शहजादों को माँ का एहसास न होने दिया। फिर कहती है कि अली अब मैं आपके घर में आ गई, जरूर पढ़ दो मोहम्मद अली मोहम्मद में
नहीं होता है, ठीक है। जहां पे अब्बास का जो तस्करा होता है, सुनते रहते हैं किस तरह गाजी अब्बास के फजाइल में, हम फजाइल भी है और मसाइब भी, आपके फजाइल भी है और वही मसाइब। बेटा कभी भाई ना कहना, भाई ना समझना, बल्कि तुम्हारे मौला व आका है, बिलखसूस इमाम है, इमाम समझना कि तुम्हारे खुद अपने आप को शहजादों की कादिमा बन के रहे सारी जिंदगी, सारी जिंदगी कादिमा बन के रहे। और बहादुरी का आलम यह है कि गाजी अब्बास मौलाए कायनात की शहादत वाकई होती है, मारियान से भी बाहर आती है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहते हैं नहीं, अभी कर्बला नहीं आई, अभी कर्बला नहीं आई। इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जनाजा वापस घर में आया, अब्बास ने दरबार को नियाम से बाहर किया, कहा भैया अभी कर्बला नहीं है। बाबा ने तुम्हें कर्बला के लिए मांगा, जब मदीने से सफर शुरू हुआ है रास्ते में कई मकामात ऐसे आए कि जहां अलमदार लश्कर को अपनी तलवार नियाम से बाहर निकालना हुआ, लेकिन मौला हुसैन ने कहा भैया भैया देखें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमेशा भैया करके मुखातब करते हैं, वो भाई समझते हैं, वो समझते तो हैं लेकिन अपने आप को खादिम बना कर। कर्बला में दो मुहर्रम को वालिद कर्बला हो जाते हैं, कयाम दरिया के किनारे नस्ब करते हैं, दरिया के किनारे कयाम को नस्ब किया, उधर से लश्कर यजीद ने हमारा थी नहीं, दरिया के खेमे, दरिया के किनारे से खेमे हटाना, दरिया के किनारे के में नस्ब नहीं हो सकते, तलवार से एक लकीर खींची, खत बनाया, जिसकी मां ने दूध पिलाया हो इसको पार कर, कोई तारीख बता दे कि एक कदम लश्कर यजीद का आगे बढ़ा हो, वो दबदबा जलाल। लेकिन आज हमने गाजी अब्बास को बस जलाली करके रख दिया, जबकि उनसे बड़ा रहम दिल कोई नहीं। गाजी अब्बास की नजर नहीं दिलाई, उन्होंने पटा दी किसकी परवरिश करता है, इमाम हसन इमाम हुसैन मौलाए कायनात परवरिश करता है, जहां रहम का ये आलम है कि अगर दुश्मन भी घर पे आ जाए तो उसे खाली हाथ नहीं लौटाते। और हमने इतना जलाली बना दिया है कि अपने चाहने वालों को पटकते रहते नाव में, किसकी मजाल है कि जो आगे कदम बढ़ाए, कोई तारीख उठा के देखने के अगर कोई कदम आगे बढ़ रहा हो।
امام مدینے سے کربلا تک غازی عباس کو یہ سمجھاتے چلے آ رہے ہیں, بھیا کربلا نہیں ہے, کربلا نہیں ہے, کربلا نہیں ہے, کربلا ہم نے تو کربلا کے لیے بابا نے طلب کیا تھا. اب کیا کہہ کے سمجھائیں, کیا کہہ کے روکیں؟ ایسا نہیں ہے, بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ بات غلط ہے. حضرت عباس امام حسین کا کہنا بھی مانتے ہیں؟ نہیں, قادم کی مجال نہیں ہے کہ آقا کا کہنے کو ٹھکرا دے. امام یہ سوچ رہے ہیں کہ میں کہوں کیا, اب تو عباس کربلا میں کھڑا ہے, اب تو کربلا میں کھڑا ہے عباس, تو میں کیا کہوں کہ عباس تلوار کو نیا پہ رکھ لو, کربلا نہیں ہے کربلا میں دوڑے ہوئے مشکل کشا کی بیٹی جناب زینب کے پاس گئے. کہا شہزادی اپنے شیر کو روک لو, فضا تم میرے بھائی سے جا کے اتنا کہہ دو کہ تمہیں زینب نے بلایا, اور اگر آنے میں ذرا سی دیر کی تم خود خیمے سے باہر آیا. اتنا جناب فضا نے کہا, عباس دوڑے ہوئے گئے اور جانے کے بعد دو زانوں کے غلاموں کی طرح بیٹھ کے کہتے ہیں, شہزادی کیا حکم دیا؟ ہمارے خیمے دریا سے دور جا کے حضرت تصور کرے, کسی شجاع کے لیے, کسی شجاع کے لیے کتنا ناگوار ہوگا کہ جن ہاتھوں سے خیمے نصب کیے ہیں انہیں ہاتھوں سے خیموں کو دریا کے کنارے سے اٹھا کے دریا سے دور لے جائے, لیکن یہ اوتار غلام کی وفا ہے کہ آقا زادی کا کہنا ٹال نہیں سکتے, خیموں کو اکھاڑنا شروع کیا, دریا سے دور جا کے خیمے نصب کیے, اور اس کے بعد دشمنوں کی فوجیں آنا شروع ہوئی. حضرت عمر اللہ خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے, غم اہل بیت کے اور کوئی غم نہ دے. غازی عباس وفا اصل عاشور آتے ہیں اور کہتے ہیں, اے آقا, آقا مجھے بھی مرنے کی اجازت دے دیجیے. امام نے سر سے پیر تک عباس کو دیکھا, کہتے ہیں بھیا تمہیں لمدار لشکر ہو, تمہیں کس طرح اجازت دے دو؟ جناب عباس دیکھتے ہیں, دائیں دیکھا, بائیں دیکھا, آگے دیکھا, پیچھے دیکھا, آواز دیتے ہیں, اے آقا میں کس علم کس لشکر کا علمدار ہوں؟ آقا وہ لشکر کہاں ہے جس کا میں علم بردار تھا؟ نہ عباس, اے آقا, نہ اکبر ہے, نہ محمد ہے.
Bueno.
சொன்னீங்க.